لیگ رکن پنجاب اسمبلی کے بھائی کی مبینہ سرپرستی پولیس کی مدد سے اراضی پر قبضہ، لیا کے عوام سراپا احتجاج بن گئے ہیں، پولیس کی گاڑیوں کا بھی گھیراؤ کر لیا، رپورٹ کریں گے زاہد سرفراز۔ لیا کی تحصیل چوبارہ کے موزہ نما کوٹ میں لیگی ایم پی کیسر خان مگسی کے بھائی ناصر خان مگسی کی مبینہ سربراہی میں 7 ایکڑ اراضی پر قبضے کی کوشش خلاف اراضی مالکان سراپا احتجاج بن گئے۔ اللہ نواز بھٹی اور دیگر نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ایم پی کے بھائی ناصر خان مگسی تھانہ چوبارہ کے اے ایس آئی اطہر شاہ، ڈرائیور حبیب اللہ اور دیگر کانسٹیبلان کی مدد سے حملہ آور ہو کر ان کی ملکیتی اراضی پر قبضے کی کوشش کی۔ مظاہرین نے ممبر صوبہ اسمبلی خلاف شدید نعرے بازی کرتے ہوئے وزیر اعلی پنجاب سے گنڈا گردی کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ سارا کچھ کرامن والا کیسر مگسی ہو دا بھرا ناصر خان، چلے جتنے بھی قبضہ ہے، ٹوٹ مافیا ہے، جتنا بھی کرپشن دا سسٹم ہے نا، سارا ایم پی دی مات تھی نا، عوام اسے واسطے کٹھے بھی ایک نال نہیں، ہزار بندے نال اتھے زیادتی، صرف اتھے نا وہ ایم پی اے کلچر جس طرح ہوندہ ہے وہ چل کے نا، جی دے مرضی، جس نے پیسہ ایک نے دے دیتا ہے دوسرے کل بے شک کے جو مرضی کام کرا لو۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ تحصیل چوبارہ کی راضی پر ممبر صوبہ اسمبلی کیسر خان مگسی قبضہ معافی کی شکل اختیار کر چکا ہے، اگر اسے خلاف نوٹس نہ لیا گیا تو احتجاج کا دائرہ وسیع کر دیں گے۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ زاہد سرفراز، نیوز ون، لیا۔ ارے فرینڈز، ایک منٹ، آپ ایسے ہی جا رہے ہیں؟ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ ارے ارے ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے۔ لائف سٹریم کیا جائے گا، یوٹیوب چینل اور ہمارے فیس بک پیج پہ لائف سٹریمنگ کی جائے گی، زیادہ سے زیادہ شیئر۔